अगर कोई पूछे कि मिलाद मुस्तफ़ा मनाना कहाँ लिखा है तो फखर से कहना हम सुनियों के नसीबों में लिखा है। हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह, सभी देखने वालों का वेलकम है मेरे शो में जिसका नाम है लो सांभो। साले तू माफ करना, मैं गुस्से में इधर उधर निकल जाता हूँ। मुझे लगता है कि इस पे कोई भी नहीं जीतेगा, क्योंकि ये सब जिंदगी से हारे हुए लोग हैं, क्योंकि ये धरती के लिए बोझ है, और मुझे नहीं लगता है कि इसमें से कोई जीत पाएगा, क्योंकि ये हार के साथी है। ईद मीनादुन्नबी का कॉम्बो पैक, एक गुम्बदे हजरा ब्रॉच, एक मदनी पट्टा और एक बरकाती टोपी, ये तीनों का कॉम्बो आपको मिलेगा रजवी स्टोर की तरफ से, जिसकी कीमत 799 रुपीस बनती है, पर ये ऑफर में आपको मिलेगा 499 रुपीस में फ्री डिलीवरी के साथ में। तो ये बहुत ही प्यारा कॉम्बो पैक आप हासिल कर सकेंगे रजवी स्टोर से, जिनकी सारी डिटेल्स आप अभी स्क्रीन पर मुलाहिजा कर रहे होंगे। पैसा ही पैसा होगा। या सैयदी, आपके नाम का क्या माना है? कहानीबाज। मैं शेर सुना दूं? रो मत करो, रहने दो। अत्तार करम ही से तेरे जम के खड़ा है, दुश्मन ने गिराने को बड़ा जोर लगाया। तो इलियास के लफ्जी माना है मैदान से ना भागने वाला। नठोइजरू चलो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सोमवार के रोजे के बारे में सवाल किया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं इसी दिन पैदा हुआ और इसी दिन मुझ पर कुरान नाजिल किया गया। आगाह हो जाओ, सबसे बेहतरीन कलाम अल्लाह की किताब है, सबसे हदायत याफ्ता रास्ता मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, बदतरीन काम वो है जो दीन के अंदर नए दाखिल कर दिए जाते हैं, वो तमाम काम बिदते हैं, तमाम बिदते गुमराहियां हैं, और तमाम गुमराहियां जहन्नम में ले जाएं। लोग कहते हैं रेफरेंस दो भाई, कैसे खुशी मना सकते हैं, कैसे खर्च कर सकते हैं। चलो भाई रेफरेंस भी ले लो। अल्लाह फरमाता है, कुल बिफ़ज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ़रहू हुवा खैरुम मिम्मा यजमऊन, 11वां पारा सूरह यूनुस आयत नंबर 58। ठीक है, याद करते हैं। इसका तर्जमा क्या है? तर्जमा भी किया आला हज़रत ने किया। तुम फरमाओ अल्लाह ही के फजल और उसी की रहमत, और उसी पर चाहिए कि खुशी करें, वो उनके सब धन दौलत से बेहतर है। अल्लाह की रहमत और फजल पर खुशी करें तो सब धन दौलत से बेहतर है। अच्छा, फिर अल्लाह की कोई भी रहमत हो तो खुशी करने का हुक्म है, तो जो सबसे बड़ी रहमत हो, जो सबसे बड़ी नेमत हो। अब आप पे हो सकता है कोई कहे नबी पाक अल्लाह की रहमत है, ये कहां से पाया भाई? और फिर कुरान का रेफरेंस दे देता हूं। अल्लाह कुरान में फरमाता है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, मेरे आका तो सारे जहान के लिए रहमत है। हदीस में ये मज़मून मिलता है, हदीस से कुछ सी है, ए महबूब तुझे ना बनाता तो ये कायनात ही ना बनाता। जो वजह तखलीक के कायनात है, जिसके सबब ये दुनिया बनी है, उनकी आमद की खुशी क्यों ना मनाएं? तो इंशाल्लाह धूमधाम से मिलाद मनाएंगे, परचम भी लगाएं, लाइटें भी लगाएं, मगर चोरी की नहीं, बिल देकर। बेशक दो ट्यूबलाइटें लगाएं, दो बल्ब लगाएं, मगर बिल देना है, क्योंकि नाजायज तरीके से सवाब नहीं मिलता। महफिल नात करें, किसी को तकलीफ ना पहुंचाए। ठीक है, अच्छा आप परचम किस लिए लगाएं? कि दिन में कोई आपके घर के पास से गुजरे तो पता चले कि आशिक रसूल का घर है। लाइट इसलिए लगाओ कि रात में गुजरे तो पता चल जाए ये मिलाद मनाने वाले का घर है। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया, कुल बिफ़ज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ़रहू, ऐ नबी तुम फरमाओ कि अल्लाह के फजल और रहमत मिलने के ऊपर खुशियां मनाया करो, ये उससे बेहतर है जो तुम दुनिया का माल जमा करते हो। तो कहते हैं इसके तहत नबी इस्लाम की पैदाइश के ऊपर हमें खुशी मनानी चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला ने सूरह आल इमरान में फरमाया, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन इज़ बअथ फीहिम रसूला, बेशक अल्लाह का एहसान है मोमिनीन पर कि उन्हीं में से एक रसूल को मबूस किया, जो अल्लाह की आयात उन पर तलावत करते हैं, उनका तज़किया करते हैं और उन्हें किताबो हिकमत की तालीम देते हैं, और इससे पहले ये खुली गुमराही में थे। फिर वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, नबी इस्लाम को अल्लाह ताला ने सारे जहान वालों के लिए रहमत बनाकर भेजा। तो वो कहते हैं कि जी देखें, जब अल्लाह ताला कह रहा है कि मेरा फजल और रहमत मिले, और ऐसा फजल जिस पे अल्लाह एहसान जता रहे मोमिनीन पर, तो उसके मिलने पर खुशी करनी चाहिए, बिल्कुल ठीक है। लेकिन अगर ये आप आयत का कॉन्टेक्स्ट पढ़े तो ये स्पेसिफिकली कुरान के बारे में है, इसे आप एक्स्ट्रापोलेट कर सकते हैं नबी इस्लाम की जात के बारे में भी।
لیکن اس کا سٹارٹ یوں ہوتا ہے، قد جاءتکم موعظۃ من ربکم، بے شک تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک واضح نصیحت والی چیز آ گئی اور ہدایت اور رحمت مومنین کے لیے، یعنی قرآن، اور پھر آتا ہے قل بفضل اللہ وبرحمتہ، یعنی قرآن کے ملنے پر خوشیاں مناؤ. تو جشن قرآن تو کوئی نہیں ہوتا. آج تک آپ نے سنا جشن قرآن سال کے بعد منایا جاتا ہو؟ ہاں، جشن قرآن کی بجائے یہ کہا جاتا ہے قرآن ڈائریکٹ نہیں پڑھنا، گمراہ ہو جاؤ گے، یہ جشن ہو رہا ہے. تو جشن قرآن بھی منائے، جشن میلاد بھی منائے، لیکن اس طریقے پر جو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم فرمایا، جو صحیح مسلم میں حدیث ہے 2750 جو مشکات میں بھی موجود ہے نفلی روزوں والے چیپٹر کے اندر، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہر منڈے کا روزہ رکھا کرتے تھے پیر کے دن. تو صحابہ کرام علی مردوان نے پوچھا کہ اللہ کے نبی علیہ السلام آپ یہ روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا فیہ ولدت وفیہ انزل علی، اس دن میں پیدا ہوا اور اس دن مجھ پر پہلی دفعہ وحی نازل ہوئی، یعنی وحی کا نزول بھی منڈے کو ہوا. یعنی منڈے کا دن اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی میں بڑا اہم ہے. پیدائش منڈے، ہجرت منڈے، وفات منڈے، اور نزول قرآن منڈے. اور آپ جشن قرآن اور جشن میلاد سال کے بعد نہیں سر، ہر ویک منایا کرتے تھے منڈے کا روزہ رکھ کے. ایک اور حدیث بھی ہے صحیح مسلم کی کہ نبی الاسلام ہر منڈے اور جمعرات کو روزہ رکھتے تھے اور فرمایا کہ ان دو دنوں میں اللہ کے حضور نامہ اعمال پیش ہوتے ہیں، میری خواہش ہے کہ میرا نامہ اعمال جب اللہ کے حضور پیش ہو تو میں روزے کی حالت سے. وہ الگ سے حدیث ہے، اور یہ منڈے کے حوالے سے الگ سے حدیث موجود ہے. تو جشن میلاد منانے کا طریقہ بتا دیا. بعض لوگ کہتے ہیں ہم اس پر قیاس کرتے ہیں 12 ربیع الاول کا روزہ رکھ لیں، جس طرح ہمارے یہ دعوت اسلامی والے جن کی پہلے سبز پگڑی تھی اور اب سفید ہو گئی ہے، تو یہ لوگ 12 ربیع الاول کو روزہ رکھتے ہیں باقاعدہ طور پہ نا، اور قیاس کرتے ہیں. اب یہ قیاس بڑی دور کا ہے، ہم فتوا کو نہیں لگاتے، لیکن کم از کم باقیوں سے یہ بہتر ہے. باقی جو ایکٹیویٹیز پرفارم کر رہے ہیں یا کوئی ڈول ڈمکے نظر آتے ہیں، عجیب و غریب قسم کی حرکات کرتے ہوئے لوگ، وہ دعوت اسلامی کے لوگ نہیں ہوتے. بعض لوگ ہو سکتا ہے کچھ اور بھی کرتے ہوں گے، ڈول بھی بجاتے ہوں گے، باجے بھی بجاتے ہوں گے، غلط کرتے ہیں، ہم تو ان کی تائید کبھی بھی نہیں کرتے، ہم تو ان کا رد ہی کرتے ہیں. ایٹ لیسٹ ان کے اندر اتنا ہے کہ انہوں نے خاص لمٹ کو کراس نہیں کرنا. تو وہ ایون آپ دیکھیں اتنی گرمیوں میں بھی ربیع الاول آیا ہوتا ہے، یہ بےچارے بیوش بھی ہو جاتے ہیں، روزہ رکھا ہوتا ہے انہوں نے، جلوس میں بھی ہو جا رہے ہوتے ہیں. باقی یہ ماڈل بنانا، ماڈلس کے آگے کھڑے ہو کے دعائیں کرنا، پھر ان ماڈلس کو دیکھنے کے لیے مرد عورت کا اختلاط ہونا، اس کو تو خود بریلوی مکتب کے لوگ بڑے علماء ناپسند کرتے ہیں. لیاس قادری صاحب تو بہت زیادہ مخالفت اس کی کرتے ہیں، لیکن چونکہ اب یہ کلچر ہے، بن چکا ہے، اس کے اوپر آپ کوئی قدغن لگانا بڑا مشکل کام ہے. تو وہ 12 ربیع الاول کا روزہ رکھتے ہیں، ان کو بھی میں کہتا ہوں بجائے 12 ربیع الاول کا روزہ رکھنے کے آپ منڈے کا روزہ رکھیں. آج 10 ربیع الاول ہے، کل 11 ربیع الاول منڈے کے دن آ رہی ہے، تو آپ منڈے کا روزہ رکھیں. چلے اگر ہر مہینے نہیں رکھ سکتے، ہر ویک نہیں رکھ سکتے، سال میں ایک دفعہ رکھ لیں، تو اس سنت پہ عمل کر لیں. اکثر لوگ کہتے ہیں کہ اب ہم کیا کریں، کس طریقے سے میلاد منائیں، تو ایسے میلاد منائیں. تو یہ سنت طریقہ ہو گیا. اب رہ گیا مروجہ جو طریقہ ہے، جلوس، جھنڈیاں، لائٹنگ، اور وہ عربی والے لباس پہنے ہوتے ہیں، لکڑی کی تلواریں اٹھائی ہوتی ہیں. آپ پنڈی میں تو چلے جائیں تو وہاں تو آپ کو ایسا ایسا رنگ نظر آئے گا. تو اب یہ ساری کی ساری چیزیں ان کو بھی بتائیں کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اور خلفاء راشدین کے زمانے میں نہیں تھی. لیکن وہ پھر اس کے اوپر لیم ایکسکیوز یہ دیتے ہیں کہ دیکھیں نبی اسلام کے مبارک زمانے میں قالین بھی نہیں بچھائے جاتے تھے مساجد میں، ایئر کنڈیشن نہیں ہوتے تھے، لائٹنگ نہیں ہوتی تھی، مسجد کے محراب، مسجد کے مینار نہیں ہوتے تھے، تو یہ چیزیں بھی تو آپ نے ایکسیپٹ کی نہیں ہے. ان میں سے کوئی بھی چیز ہم نے دین کے طور پہ ایکسیپٹ نہیں کی ہے، دین کو سپورٹ کرنے کے اعتبار سے کی ہے. اصل دین اپنی جگہ ہے. یہ نہیں ہوا کہ لائٹنگ سے اور قالین بچھانے سے اور ایئر کنڈیشن لگانے سے نماز کا طریقہ بدل گیا ہو، کہ قیام کی جگہ رکوع کرنا شروع کر دیں اور رکوع کی جگہ سجدہ اور سر جو ہے وہ ہاتھ میں باندھنا شروع کر دیں. وہ اصل دین اپنی جگہ پہ ہے. آپ بھی منڈے کے دن کا روزہ رکھیں، اس روزے کو آپ کھجور سے افطار کرنا چاہتے ہیں کریں، اس کے بعد آپ نے بریانی کھانی ہے، اگرچہ بریانی کا ثبوت نبی علیہ السلام کے زمانے میں نہیں ہے، تو آپ کھائیں، اے سی والے کمرے میں بیٹھ کے کھائیں، ہم آپ کو کچھ نہیں کہیں گے، کیونکہ اصل اپنی جگہ موجود ہوگی. دین کی اصل اپنی جگہ پہ ہونی چاہیے، اس کو سپورٹیو چیزیں ہو سکتی ہیں. جس طرح امام بخاری، امام مسلم نے دین کی اصل کو اپنی جگہ رکھا ہے، یہ کتابیں صحابہ نے تو نہیں لکھی، لیکن انہوں نے احادیث کو جمع کیا، تو دین اصل میں اپنی جگہ پہ تھا. ہماری یہ ویڈیو بن رہی ہے، یہ دین اصلی جگہ پہ موجود ہے، یہ ایک طریقہ ہے. لوگ ہوائی جہاز پہ حج کرنے کے لیے جاتے ہیں، ایک طریقہ ہے. الیکٹرانک کاؤنٹر کے اوپر تسبیحات کو شمار کرنا، یہ ایک طریقہ ہے. لیکن تسبیحات وہی ہیں جو نبی اسلام نے تعلیم فرمائی، اور اس کی اصل ہے وہ حدیث صحیح مسلم کی کہ جس نے اسلام میں اچھی سنت کو جاری کیا، جتنے لوگ اس پر عمل کریں گے اس کا ثواب اسے ملے گا، اور عمل کرنے والوں کے اپنے ثواب میں بھی کمی نہیں ہوگی. اور جس نے اسلام میں بری سنت کو جاری کیا، جتنے لوگ اس پہ چلیں گے اس کا وبال سب کا جمع کر کے اس شخص پہ ہوگا، اور ان کا اپنا وبال بھی کم نہیں ہوگا. یہ بدعت حسنہ اور سنت حسنہ کا فرق آپ سمجھ لیں. یہ سنت حسنہ ہے، بدعت حسنہ نہیں ہے. پھر سے کوئی پوچھے نا کہ بری بدعت کون سی ہے، پھر کہتے ہیں جو بھی ہم بدعت ذکر کریں کہتے ہیں اچھی بدعت ہے. ہم کہتے ہیں بری بدعت، اللہ کے فضل سے آج تک کوئی بری بدعت کی مثال دے نہیں سکا. وہ مثالیں وہ چیزوں کی دیں گے جو آلریڈی اسلام میں حرام ہے. وہ کہتے ہیں جی بری بدعت یہ ہے کہ عورتیں بے پردہ ہو کے میلاد کے جلوس میں آ جائیں، تو یہ بدعت تو نہیں میرے بھائی. عورتوں کا بے پردہ ہونا ویسے ہی منع ہے. جو آلریڈی شریعت میں کام منع ہے ان کو کوئی پرفارم کرتا ہے، اس کو بدعت تو نہیں کہیں گے، وہ تو حرام کام ہے. تو ان کو مثال کوئی نہیں ملتی. بھائی بخاری مسلم میں واضح حدیث ہے، من احدث فی امرنا هذا فهو رد، جس نے ہمارے دین جو ہم نے تعلیم کیا اس میں کوئی چیز خود سے داخل کر دی وہ مردود ہے. پھر اکثر آپ کو کہیں گے منع کدھر ہے؟ جی منع ہے، صحیح مسلم میں 2005 نمبر حدیث ہے. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی تقریر کرتے آپ کی آنکھیں سرخ ہو جاتی، آواز بلند ہو جاتی، غصے میں اضافہ ہو جاتا، جیسے کوئی جرنیل اپنی فوج کو تیار کر رہا ہو. یعنی جس سٹائل میں گفتگو کرتا ہوں، کہتے ہیں گاندھی صاحب کی طرح بولا کریں، تو وہ گاندھی صاحب کی سنت ہے، میں تو اس شخص کی سنت پہ چلتا ہوں جس کی قبر مدینے میں. نہیں مسلم شریف ہے سر، مولانا شریف نہیں. آنکھیں سرخ ہو جاتی، آواز بلند ہو جاتی، غصے میں اضافہ ہو جاتا، گویا کہ ایک جرنیل اپنی فوج کو تیار کر رہا ہو. تو مڑ مڑ کرنے سے دنیا میں چینج نہیں آئی ہے،
मेरे मिनट 1200 साल तो लोग कर रहे सर, एक इंजीनियर क्या आया है? सारी तब्दीली आई है, उसकी वजह यह कि सुन्नत स्टाइल है इस तरीके से गुफ्तगू करना, ठीक हो गया। तो उसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते अम्मा बाद फइन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار। आगा हो जाओ, सबसे बेहतरीन कलाम अल्लाह की किताब है, सबसे हदायत याफ्ता रास्ता मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम का है। बदतरीन काम वो है जो दीन के अंदर नए दाखिल कर दिए जाते हैं, वो तमाम काम बिदते हैं, तमाम बिदते गुमराइयां हैं और तमाम गुमराइयां जहन्नम में ले जाने। कुछ अल्फाज सुनन नसाई में और जामे तिर्मिजी में, मेन स्ट्रक्चर इसकी सही मुस्लिम है। मना की तरह जी मना है कि जो आप काम खुद दाखिल करेंगे मना है। वो कहते हैं जी बताएं कि जी ये चीज नबी इस्लाम ने हुक्म कहा दिया, रफ़ो यदैन का जी दिया हुक्म। सही बुखारी में हदीस है, सल्लू कमार आई तुमूनी वसल्ली नमाज, उस तरह पढ़ो जिस तरह मुझे नमाज पढ़ते हुए देखते हो। और इस हदीस के रावी है मालिक बिन हुवैरिस, और वो खुद हदीस में बुखारी और मुस्लिम में रफ़ो यदैन के साथ तरीका सिखा रहे हैं। अब मुझे बताएं, जब जनरल बात हो रही है, सही मुस्लिम में हदीस है, अल्लाह ताला ने मुझे जवाब में कलिमात के साथ मबूस किया, अब आपने एक चीज तो नहीं कहनी कि मैं हुक्म देता हूं ये करो फिर मैं हुक्म देता हूं ये करो। आपने जनरल कह दिया जिसमें नमाज पढ़ता हूं नमाज पढ़ो, और जो सहाबी रवायत कर रहा है वो नमाज पढ़ने का तरीका बता रहा है, तो हर चीज वो फंक्शन सबके ऊपर अप्लाई हो गया। यहां पर जब आपने फरमाया कि जो काम भी दीन में दाखिल किया गया वो बिदअत होगी, तो सुन्नत हसना वो जायज है, मैंने बताया सही बुखारी बिदअत हसना नहीं सुन्नत हसना, और उसकी असल वो सही मुस्लिम की हदीस है, जिसने इस्लाम में अच्छी सुन्नत को जारी किया। वो पूरी हदीस नहीं पढ़ते, उसमें है कि नबी इस्लाम के पास कुछ गरीब असहाब आए, उनकी गुर्बत देख के नबी इस्लाम के चेहरे पर नागवारी के आसार आए, आप बड़े गमगीन हुए, आपने मस्जिद में मिंबर लगवाकर खुतबा दिया, और फिर आप इस्लाम ने इन्फाक फी सबीलिल्लाह से मुतालिक आयात तिलावत की, और फिर कहा कि अपने आप को बचा लो जहन्नम की आग से, ख्वाह एक खजूरी सदका करो, और उस तरगीब दिलाने पर लोग अपने अपने घरों को गए। एक अंसारी घर गए, उन्होंने एक बहुत बड़े बोरे के अंदर बुजुर्गों की किताबें नहीं, अपने घर का सामान उसमें जमा किया, और वो साहबा कहते हैं बड़ी मुश्किल से वो घिसटते हुए मस्जिद में आके इस मस्जिद के सेन में जब उन्होंने बोरा रखा ना, बाकी लोग इतने इंप्रेस हुए कि यार ये तो बंदा एक बिल्कुल लोअर मिडिल क्लास का बंदा और इतना सामान उठा के ले आया, तो सबको हिम्मत हुई, सब अपने घरों में गया था कि सही मुस्लिम के अल्फाज है, नबी इस्लाम का मुबारक चेहरा जो है वो सोने की तरह और सूरज की तरह चमकना शुरू हो गया खुशी से, जो थोड़ी देर पहले इतनी नागवारी थी कि यार ये लोग इतना इन्फाक कर रहे हैं। वहां फिर आपने फरमाया जिसने इस्लाम में अच्छा तरीका जारी किया, यानी किसने? उस अंसारी साहबी ने जो बारिश का पहला कतरा बना। लिहाजा इमाम मालिक बारिश का पहला कतरा बने के उन्होंने अलमोता इमाम मालिक एक बाकायदा हदीस की किताब लिखी। शाहवलीउल्लाह दिलवी बारिश का पहला कतरा बने के उन्होंने कुरान को ट्रांसलेट किया फारसी जुबान के अंदर। तो इस तरीके से जो जो भी अपने अपने जमाने में काम करता है उसके लिए वो अजर है। तो ये दो चीजों को मिक्स कर देते हैं, बिदत हसना और चीज है, सुन्नत हसना और चीज है। तो बिदत हसना कोई चीज नहीं होती है, बिदत बिदत ही होती है। हसना और सैया का फर्क सुन्नत के एतबार से, तरीके के एतबार से। तो ये भी अक्सर लोग पूछ रहे होते हैं, इसलिए मैंने इसको साथ ब्रीफ कर दिया। तो वो बाज़ूका दो फिर मिसाल देते हैं कि आप इकबाल डे बनाते हैं, कायद आज़म डे बनाते हैं, अपने बच्चों के बर्थडे बनाते हैं, तो नबी का बर्थडे बनाते हुए आपको तकलीफ होती है। वैसे ही एक समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर आप बोलते हैं रबी अव्वल तो ये हर महीने चार दिन, तो ये उनको समझाओ ना जो सालगिरह मनाते हैं, गुब्बारे फोड़ते हैं, औरतें मर्द जमा होकर केक काट के वो तालियां बजाते हैं, बच्चे के लिए तोहफे वसूल करके ढेर लगाते हैं, गिफ्ट पैक जमा करते हैं, उनको बोलो ये ऐसा क्यों करते हैं? नहीं जनाब ऐसा नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूंकि एक रिलीजियस पर्सनैलिटी है, आपके साथ कोई ऐसा अकीदा मंसूब नहीं किया जाएगा जो आपकी इजाजत के बगैर हो रहा होगा, क्योंकि वो फिर वो दीन बन जाएगा। डॉक्टर इकबाल या मोहम्मद अली जिन्ना या और पर्सनैलिटीज, इनको हम अपने पॉलिटिकल लीडर्स के तौर पर ले रहे होते हैं, मजहबी पेशवा के तौर पर तो नहीं ले रहे होते। नबी इस्लाम की पर्सनैलिटी तो एक सेंसिटिव इशू है ना, क्या उनके साथ कोई चीज लेट करें? और फिर अगर आप इस्लाम के साथ कोई चीज ऐसी लेट कर रही है, तो सबसे ज्यादा समझदार और आशिकाने रसूल कौन है? सहाबा और अहले बैत, और उनमें भी सबसे बढ़कर खुलफाए राशिदीन, जिनके बारे में जामे तिर्मिजी में सुन नबी दाऊद में हदीस मौजूद है, मेरे बाद तुम दीन में नई नई बिदतें देखोगे, उनसे बचना। अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन अल महदीजीन, तुम पर मेरी सुन्नत और मेरे खुलफाए राशिदीन हदायत याफ्ता की सुन्नत लाजिम है। तो हम मासूमाना सवाल जब इनसे करते हैं कि बताएं कि जब मौला अली कूफा शिफ्ट हो गए, दारुल खिलाफा उन्होंने कूफा शिफ्ट कर दिया, और मौला अली वो है कि जो तीन खुलफा के साथ नायब की हैसियत से रहे और चौथे नंबर पर खुद खलीफा बने, कोई हदीस कोई छुपी रह गई थी तो उन तक तो पहुंच गई, तो जो 5 साल कूफे में मौला अली रहे, तो वो जो 5 साल 12 रबीउल अव्वल का दिन आता था, उसमें जो मौला अली जलसा करवाते थे कूफे की बड़ी जामे मस्जिद के अंदर, उसमें हमारे खुसूसी कौन होता था? ये आगे से कहेंगे एक करता है सवाल जी नहीं होगा, जो तुम है करके साढ़े इश्क को चैलेंज करोगे, फिर असी पूछेंगे कि मौला अली जो है वो नात किसे पढ़वाते थे कूफे की जामे मस्जिद में, तो आपको चेहरा लटका के उस जमाने से कुछ नहीं होता। तो जो काम उस जमाने में नहीं होता था वो आप शुरू करके और उसकी बुनियाद में बाकी तमाम मुकदमे फिक्र को गुस्ताख डिक्लेयर करें, और जब जुडिशरी में बात पेश हो यानी हमारी अदालत में, तो कहें कि नहीं जी हम तो इसे मुस्ताहब समझते हैं, अगर कोई नहीं करता हमसे कोई गुस्ताख नहीं कहते, तो सर फिर आप ये शेर जगह जगह लिख क्यों लगाते हैं? निसार तेरी चहल पहल पर हजारों ईदे अरबी अव्वल, सवाए इबलीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। जिसको खुशी हो खुशी मनाए, जिसको ना हो तो एक ही था मतलब, या उस वो मतलब है सिवाय इबलीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। ये मुफ्ती अहमद यार खान नईमी साहब जिनका मजार गुजरात में, जिन्होंने जाल हक किताब लिखी, उनका शेर है, आपने पूरी उम्मत को इबलीस बना दिया, साबा ताबईन तबा ताबईन के मुबारक दौर में जितने मुसलमान हैं उनको इबलीस कह दिया, क्योंकि वो आपके तरीके पे तो मिलाद नहीं मनाते थे, तो वो तो वही तरीका था जो सही मुस्लिम में है 2750 फीही वुलितु व फीही उनज़िला अलैया, मैं पीर का रोजा इसलिए रखता हूं कि इस दिन मैं पैदा हुआ और इस दिन मुझ पर पहली वही नाजिल हुई। तो बताएं फिर मौला अली ने किस तरीके से मिलाद मनाया? फिर आपको ये ढीला समूह बना के बताएंगे कि जी हाँ जी मौला हजरत ने भी फतावा रिज़विया में लिखा है, हमारे बुजुर्ग भी बताते हैं कि एक अयूबी बादशाह थे, अहले सुन्नत थे, ये अहले हदीस जो कहते हैं ना शिया ने शुरू किया, शिया ने शुरू किया, आप गूगल पे भी जाकर लिखें तो पूरी हिस्ट्री इसकी आ जाएगी आपको विकिपीडिया के अंदर।
یہ ایک سنی بادشاہ تھے الملک المظفر، ایوبی سلطنت جو چلی تھی نا، اب تو ارطغرل ڈرامے میں آپ کو پتا چل گیا ہوگا ایوبی اور عثمانی، وہ والے فرق وہ بھی اس میں بتا رہے ہیں. ایوبی سلطنت کے یہ ایک تھے بادشاہ، 630 ہجری میں فوت ہوئے اور عیسوی اعتبار سے 1033 عیسوی، آج چل رہا ہے یہ 2021، تو آلموسٹ آپ سمجھ لیں 1000 سال پہلے کی بات ہے. تو انہوں نے 604 ہجری کے اندر پہلی دفعہ ان کو کسی نے، ظاہر ہے جی جب آپ کو کرنے کو کوئی کام نہ ہو تو پھر کوئی نہ کوئی چیز سوچتی ہے، تو انہوں نے 12 ربیع الاول کے دن علماء کو جمع کیا اور محفل نعت اور وہ جو صوفیاء کا وہ طریقہ ارطغرل ڈرامے میں آپ دیکھ رہے ہیں وہ ناچ کود کے جو ذکر کرتے ہیں وہ، اور جناب کھانے اور پکوان بڑے پکوا کے، تو علماء کا اکرام مسلم کیا. تو ظاہر ہے اب علماء نے کہا کہ لو جی سال بعد یہ بھی روٹی ہماری کھل گئی، تو ان میں سے ایک مولوی نے کتاب لکھ دی میلاد کے ثبوت پہ، یعنی کام اس زمانے میں شروع ہوا اور اس میں ثبوت پہ آ گئی. اچھا اب وہ شروع ہو گیا، ظاہر ہے اس زمانے میں تو نیا کام تھا، لوگ مخالفت کرتے تھے، لیکن آج تو ہزار سال پرانا ہو چکا ہے. تو یہ کہتے پرانے بزرگوں کو انجینئر برا کہتا ہے، میں پرانوں کو نہیں برا کہتا، میں درمیانوں کو کہتا ہوں. آج سے ہزار سال پہلے پرانا کیسے ہو گیا، ہزار سال بعد تو میں بھی پرانا ہو جاؤں گا. درمیانے ہیں، پرانے وہ ہیں جو صحابہ تابعین تابعین اہل بیت، وہ پہلے 300 سال جو بخاری مسلم حدیث ہے سب سے بہتر زمانہ میرا، پھر صحابہ کا، پھر تابعین کا، پھر تبع تابعین کا. اس کے بعد جھوٹے لوگ پیدا ہوں گے جو جھوٹی گواہیاں دیں گے، امانت میں خیانت کریں گے اور موٹاپے کو پسند کریں گے، کپڑے ان کے سنن کے مطابق ہوں گے، پیٹ منافقین والا ہوگا. بركة من الله بل عذاب من الله. سورہ محمد میں آئے یہ ایسے کھاتے ہیں جس طرح جانور کھاتے ہیں، اور سورۃ المنافقون میں آئے نبی ان کے جسموں کو دیکھو تمہیں تعجب میں ڈال دے. یقین کرے واقعی میں ان کو صوفوں میں بیٹھے ہوئے دیکھتا ہوں نا، آدھا پیٹ اس طرف لٹکا ہوا، آدھا اس طرف، کتنے بڑے فل سائز، اس میں بڑی مشکل سے سفید کپڑوں میں ان کے موٹے پیٹ چھپ جاتے ہیں. کسی کو بیماری والا بات ہے، لیکن زیادہ تر بیمار ہو گئے. یار تارج میزا بھی ہے نا، ان کا تو پیٹ نہیں نکلا ہوا. تو یہ کیا ہوا کہ جو بھی عالم بنتا ہے تو بیمار ہو جاتا ہے پیٹ کے اعتبار سے، کھاتے ہی بہت ہے زیادہ تر. وہ روٹی روزی ان کی کھل گئی اور وہ پھر سلسلہ ایسا شروع ہوا، پھر جلتی پہ تیل کا کام کیا سلطنت عثمانیہ نے، یہ ارطغرل صاحب کی اولاد نے. انہوں نے 1588 عیسوی کے اندر، آج سے آلموسٹ آپ سمجھ لیں 600 سال پہلے یا 500 سال پہلے کہہ لیں، انہوں نے سلطنت عثمانیہ جو 3 بریاضموں میں پھیلی ہوئی تھی سرکاری سطح کے اوپر 12 ربیع الاول کی چھٹی ڈکلیئر کر دی. وہاں سے پھر اسے اور تقویت مل گئی اور وہ سلسلہ اب تک چلتا ہے، اور اسی کی باقیات یہ ہیں کہ پاکستان میں پھر 12 ربیع الاول کی چھٹی ہوئی اور یہ سارے کے سارے معاملات اس طریقے سے چلے. یہ اس کی پوری ہسٹری ہے جس کا تعلق صحابہ تابعین تبع تابعین بعد کے لوگوں، پہلے آپ سمجھ لیں 600 سال کے لوگوں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اور یہ 7ویں صدی جو ہے نا، یہ مسلمانوں کے اوپر افتاد بن کے ٹوٹی ہے. گنبد خضرا بھی 7ویں صدی ہجری میں رکھا گیا، اور یہ خود اعلی حضرت بھی لکھ رہے ہیں. بلکہ آپ کو وفا ایک کتاب ہے علامہ سمودی المتوفا 911 ہجری کی، جو تاریخ مدینہ پہ دنیا میں اتھینٹک ترین بک مانی جاتی ہے، اردو ترجمہ اس کا ہو چکا ہے. پوری اسلامک ہسٹری ہے مدینے کی، صرف مدینہ شریف کی، 400-500 صفحوں میں وہ کتاب ہے. اس میں گنبد خضرا کی ہسٹری لکھی ہے کہ 678 ہجری میں نبی اسلام کی وفات کے 650 سال کے بعد یہ لکڑی کا گنبد لا کے قبر رسول کے اوپر رکھا گیا ایک فاطمی بادشاہ نے، اور جب رکھا گیا جس وزیر نے مشورہ دیا تھا لوگوں نے اس کے لیے بدوائیں کی، حتیٰ کہ اسے معزول کر دیا گیا اور لوگوں نے کہا کہ اسے سزا ملی ہے اس کام کی جو اس نے یہ الٹا مشورہ دیا تھا. آج سعودی حکومت کی ضرورت نہیں کہ اس گنبد کو ہٹا سکے. شیخ البانی آخری وقت سعودی حکومت کے خلاف رہے اس مسئلے میں، شیخ البانی کو انہوں نے سعودیہ سے نکال دیا. انہوں نے کہا یار یہ تم نے کیا جواز پرووائڈ کیا ہوا ہے؟ لوگ کہتے ہیں آپ گنبد ہٹا دیں گے تو قبر مبارک ننگی ہو جائے گی. نعوذ باللہ، قبر مبارک تو اجرے سیدہ عائشہ میں ہے سلام اللہ علیہا، وہ ننگی نہیں ہوگی نا، وہ پہلے ننگی تھی. گنبد ہٹانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن پوری دنیا میں جواز اس کو بنایا ہے انہوں نے، اس چیز کو جو 650 سال کے بعد ہوئی ہے. صحابہ کرام سونے کا گنبد رکھ دیتے، لیکن صحیح مسلم کی حدیث میں تمہیں منع کرتا ہوں قبروں پہ عمارتیں مت بناؤ، قبروں کو پکا مت کرو اور قبروں پہ مت بیٹھو، نہ مجاور بن کے بیٹھنا نہ فزیکلی بیٹھنا. ورنہ صحابہ کے دور میں قبۃ الصخرۃ ڈوم آف دا راک یروشلم میں، اس چٹان پہ جس چٹان سے نبی اسلام معراج کے لیے تشریف لے گئے، عبد الملک بن مروان کے دور میں، یہ آلموسٹ آپ سمجھ لیں 78 ہجری کے اراؤنڈ اباؤٹ یہ گنبد بنایا انہوں نے. اتنا بڑا گنبد، گنبد خضرا تو اس کے مقابلے بہت چھوٹا ہے. گنبد بنانے کی ٹیکنالوجی تو قبل از مسیح ہے. یہ آیا صوفیہ جو استنبول میں ابھی انہوں نے کھولا ہے، یہ نبی اسلام کی پیدائش سے پہلے کا بنا ہوا ہے. تو ذرا اس کا گنبد دیکھیں، گنبد خضرا جیسے درجنوں گنبد ہوں اس سے بڑا اس کا ایک ڈوم ہے. اور جب دنیا کی سپر پاور حضرت عمر کے زمانے میں مسلمان بن چکے تھے تو ایک گنبد حضور کی قبر مبارک پہ کیوں نہیں رکھ دیا؟ ان کو پتا تھا کہ منع ہے، یہ ہے کتابوں کا دین. تو اسی لیے ہم عرض کرتے ہیں کہ مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور، کتابوں کا خدا اور ہے، بابوں کا خدا اور، کتابوں کا نبی اور ہے، بابوں کا نبی اور، کتابوں کا دین اور ہے، بابوں کا دین اور. بابے بھی اسی دین، اسی رب کو، اسی پیغمبر کو مانتے ہیں، لیکن ان کوالٹیز کے ساتھ نہیں جو کتابوں میں رپورٹ ہوئی ہیں، وہ ان کوالٹیز کے ساتھ مانتے ہیں جو ان کے بابوں نے رپورٹ کی. اب ہم تو پیار محبت سے سمجھا ہی سکتے ہیں، غصہ نہیں کسی پہ کھا سکتے، ان چیزوں کو لوگ پھر جذبات کے ساتھ جوڑ لیتے ہیں. میں ہوں غلام میں بن جائے تن غلام میں.